إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في السور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. حضرات، ابھی سورۃ الحج کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ یقیناً اللہ ایمان والوں کی جانب سے دفاع کرتا ہے. ان اللہ لا يحب كل خوان كفور، یقیناً اللہ کسی خیانت کرنے والے اور ناشکر بندے کو پسند نہیں کرتا. آیت کا مطلب یہ ہے کہ جب مسلمانوں کا دشمن اور مسلمانوں کے مخالفین مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو اللہ رب العالمین مسلمانوں کی حفاظت کرتا ہے، مسلمانوں کی جانب سے دفاع کرتا ہے، اور وہ دشمن مسلمانوں کو نقصان پہنچانے سے رہ جاتا ہے. جس کا سب سے بڑا ثبوت مکی زندگی ہے. مکی زندگی جہاں مسلمان ایک بہت ہی چھوٹی سی اقلیت کی حیثیت سے جی رہے تھے، ایک غیر مسلم اکثریت کے درمیان مسلمان وہاں مغلوب تھے، محکوم تھے، مقہور تھے، اور وہاں کی غیر مسلم اکثریت نے مسلمانوں کو ختم کرنا چاہا، اسلام کو ختم کرنا چاہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنا چاہا. انہوں نے چاہا کہ اسلام مکے سے باہر نہ جائے، انہوں نے چاہا کہ مسلمان مکے سے باہر نہ جا سکیں. مکے ہی میں اسلام کا خاتمہ کر دیں گے، مسلمانوں کا خاتمہ کر دیں گے، پیارے نبی کا خاتمہ کر دیں گے. دیکھو کہ مسلمان وہاں نہتے تھے، بے بس تھے، غیر مسلح تھے، لاچار تھے، اور غیر مسلم پوری اکثریت میں تھے اور پوری طرح مسلح تھے. یہ سب کچھ رہ کر بھی وہ مسلمانوں کا کچھ بگاڑ نہ سکے، اسلام مکے میں پھلتا رہا، پھولتا رہا، پھیلتا رہا. پیارے نبی محفوظ رہے، صحابہ محفوظ رہے. تھوڑی بہت اذیتیں ضرور ملیں، لیکن جس پیمانے کا نقصان انہوں نے پہنچانا چاہا اور ان کے جو خواب تھے وہ کبھی شرمندہ تعبیر نہ ہو سکے. حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ایک بہت بڑا قانون بتایا ہے، جس قانون کو ہمیں سمجھنا ہے. وہ یہ ہے کہ ہمارا مخالف اور ہمارا دشمن وہ لاکھ منصوبے کرے، لاکھ سازشیں کرے، لاکھ پلاننگ کرے، اللہ رب العالمین کا بھی ایک دفاعی سسٹم ہوتا ہے.
جہاں آ کر دشمن کی ہر تدبیر ناکام ہوتی ہے، جہاں آ کر دشمن کا ہر منصوبہ ناکام ہوتا ہے، جہاں دشمن کی ہر سوچ ناکام ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کے دفاعی سسٹم کے آگے دشمن کے سارے خواب چکنا چور ہوتے ہیں. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، یقیناً اللہ ایمان والوں کی جانب سے دفاع کرتا ہے اور اللہ ایمان والوں کی جانب سے ڈیفنس کرتا ہے. حضرات، ملک ہندوستان کے تیزی سے بدلتے ہوئے حالات نے اس ملک کے مسلمانوں کو بے چین کر رکھا ہے. ابھی دیکھیے، بابری مسجد کا زخم سوکھا نہ تھا کہ پچھلے دنوں حکومت نے ایک ایسا بل پاس کیا ہے، شہریت ترمیم بل، جو اس ملک کے دستور کے خلاف، اس ملک کے آئین کے خلاف، اس ملک کے قانون کے خلاف، جو انصاف کے تقاضوں کے خلاف، جو عدل کے تقاضوں کے خلاف، اور اس لیے خلاف کہ اس بل کا ایک ہی ہدف ہے، ٹارگٹ، اور وہ ہے مسلمان. اور اس ملک کا دستور مذہب کی بنیاد پر یہاں کے باشندوں کے درمیان کسی بھی قسم کے امتیازی سلوک کی اجازت نہیں دیتا ہے. اس بل کا ہدف مسلمان ہے، اس بل کا ٹارگٹ صرف اور صرف مسلمان ہے. حکومت کے ارادے بالکل واضح ہیں، حکومت منافقت نہیں کر رہی ہے، صاف صاف وہ بتا رہی ہے کہ وہ کیا چاہ رہی ہے، وہ مسلمانوں کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے. نتیجے میں اس بل کے پاس ہونے کے بعد سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر میں احتجاجات ہو رہے ہیں، اور ملک کے بعض حصے تو جل اٹھے ہیں. تیرے دور رہبری میں یہی صبح و شام ہوگا، تیرے دور رہبری میں یہی صبح و شام ہوگا، کہیں بستیاں جلیں گی، کہیں قتل عام ہوگا. حضرات، ملک کا مسلمان اس وقت نا امید ہے، ملک کا مسلمان اس وقت مایوسی کا شکار ہے، ملک کا مسلمان اس وقت ڈرا سہما ہے. اس لیے موجودہ حالات میں آج کے خطبے میں میں ایک پیغام آپ سب کو دینا چاہتا ہوں، ملک ہندوستان کے تمام مسلمانوں کو دینا چاہتا ہوں، تمام مسلمانوں کو نہیں بلکہ ملک ہندوستان کے ہر انصاف پسند باشندے کو یہ پیغام میں دینا چاہتا ہوں. حضرات، ایک بات یاد رکھیے، حالات چاہے وہ ہمارے حق میں، ہمارے فیور میں ہو یا ہمارے خلاف ہوں، حالات ہمارے حق میں ہو یا ہمارے خلاف ہوں، حالات کو اس نظر سے مت دیکھو کہ یہ دشمن کے بنائے ہوئے حالات ہیں، حالات کو اس نظر سے دیکھو کہ وہ رب کے چاہے ہوئے حالات ہیں. حالات کے فیصلے زمین سے پہلے آسمان پہ ہوتے ہیں. جو بھی حالات، وہ چاہے ہمارے حق میں ہوں، ہمارے خلاف میں ہوں، حالات کے فیصلے زمین سے پہلے آسمان پہ ہوتے ہیں. اس لیے حالات کو اس نظر سے مت دیکھو یہ دشمن کے چاہے ہوئے، یہ دشمن کے بنائے ہوئے حالات ہیں. یوں دیکھو گے تو یقیناً بڑی مایوسی ہوگی. حالات کو اس نظر سے دیکھو کہ وہ رب کے چاہے ہوئے حالات ہیں، اور یہ حالات ہمارے لیے اپنے اندر پیغام رکھتے ہیں. ان حالات کے ذریعے اللہ ہمارے گناہوں کی سزا دینا چاہتا ہوگا، ان حالات کے ذریعے اللہ ہمارے صبر کا امتحان لینا چاہتا ہوگا، ان حالات کے ذریعے اللہ ہمیں خواب غفلت سے بیدار کرنا چاہتا ہوگا، ان حالات کے ذریعے سے غفلت کی نیند سونے والی قوم کو اللہ جگانا چاہتا ہوگا. حالات اپنے اندر پیغام رکھتے ہیں. حالات کو اگر اس زاویے سے دیکھو گے یہ دشمن کے بنائے ہوئے حالات ہیں، تو مایوسی ہاتھ آئے گی کہ ہم لاچار ہیں، ہم بے بس ہیں. حالات کو اس نظر سے دیکھو یہ ہمارے رب کے چاہے ہوئے حالات ہیں، یہ ہمارے رب کے چاہے ہوئے حالات ہیں. اس نظر سے دیکھو گے تو امید کی کرن آپ کو نظر آئے گی. یہ شکست ہمارے رب کی چاہی ہوئی، یہ ذلت ہمارے حق میں ہمارے رب کی چاہی ہوئی، یہ زوال ہمارے حق میں ہمارے رب کا چاہا ہوا. اس نظر سے اگر دیکھو گے امید کی کرن نظر آئے گی کہ جس رب نے یہ ذلت ہم پہ مسلط کی ہے، جس رب نے ہمیں اس زوال سے دوچار کیا ہے، اس رب کے ہو جاؤ، اس رب سے قریب ہو جاؤ، اس رب کو منا لو، حالات خود بخود بدل جائیں گے. قرآن صاف طور پہ کہتا ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. کمزور نہ پڑو مسلمانوں، احد میں بڑے زخم آئے تھے، 70 صحابہ شہید ہوئے تھے، اور جو باقی رہے سب زخمی تھے. اس وقت حوصلہ دیتے ہوئے کہا گیا وَلَا تَهِنُوا، کمزور نہ پڑو، وَلَا تَحْزَنُوا، غم نہ کرو، ہمت نہ ہارو، حوصلہ نہ ہارو، اور یہ سبق یاد رکھو أَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. غالب تم ہی رہو گے، غالب تم ہی رہو گے. شرط یہ ہے ان کنتم مومنین، واقعی مومن بن جاؤ، واقعی مومن بن جاؤ گے تو غلبہ تمہارا مقدر ہے. قرآن کہتا ہے حضرات، اہل ایمان جب وہ اللہ پہ توکل کرتے ہیں، اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کے ہو جاتے ہیں، اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں، اللہ کی توحید
دل میں بسا لیتے ہیں کائنات کے آگے وہ اس طرح بے خوف اور نڈر ہو جاتے ہیں. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم, کہ جب اہل ایمان سے لوگ کہتے ہیں کہ اے مسلمانوں تمہارے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, تمہارے خلاف دشمن اکٹھا ہو رہے ہیں, تمہارے خلاف دشمن پلاننگ کر رہا ہے, لہذا اپنے دشمن سے ڈرو. فزادهم ایمانا, یہ باتیں اہل ایمان کے ایمان میں اضافہ کرتی ہیں. وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل, اور اہل ایمان کہتے ہیں اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہ بہترین کارساز ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل, اور جو مسلمان نازک حالات میں اللہ پر ایسے توکل کا ثبوت دیتے ہیں, اللہ کی نعمتوں کی بارش ان پہ ہوتی ہے, اللہ کا فضل ان کے شامل حال ہوتا ہے, لم يمسسهم سوء, انہیں کوئی شر لاحق نہیں ہوتا, انہیں کوئی برائی لاحق نہیں ہوتی, انہیں دشمن کا کوئی نقصان لاحق نہیں ہوتا ہے. واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. انما ذلكم الشيطان يخوف اولياءه, اور یہ اس طرح کے حالات پیدا کر کے لوگوں شیطان اپنے دوستوں کو ڈرانا چاہتا ہے. فلا تخافوهم وخافوني ان كنتم مؤمنين, لہذا اگر واقعی تم مومن ہو ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو, اللہ رب العالمین کہتا ہے. حضرات اللہ پر اگر ایمان لا لوگے راہیں کتنی مسدود کیوں نہ نظر آئیں, راستے کتنے بند کیوں نہ نظر آئیں, راہیں کتنی دشوار اور مشکل کیوں نہ نظر آئیں, جہاں راستے نہیں اللہ رب العالمین اس پر توکل کرنے والوں کے لیے راستے پیدا کر دیتا ہے. بنو اسرائیل ایک ایسی جگہ جا کے پھنسے, سامنے دیکھو تو دریا ہے, پیچھے دیکھو تو دشمن ہے, کوئی راستہ نہیں ہے, لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کہا, جب بنو اسرائیل نے کہا انا لمدرکون, موسیٰ اب تو ہم پکڑ لیے گئے, سامنے دریا ہے بڑھ نہیں سکتے, اور پیچھے فرعون دشمن آ گیا ہے پیچھے ہٹ نہیں سکتے, اب تو ہم پکڑ لیے گئے, اب تو ہم دھر لیے گئے, اور واقعتاً بتاؤ کہیں کوئی راستہ بالکل نہیں ہے, لیکن توکل وہاں راستے پیدا کر دیتا ہے جہاں راستے نہیں ہوتے, ایمان وہاں راہیں نکال دیتا ہے جہاں راہیں نہیں ہوتی. کلا ان معی ربی سیہدین, جس یقین کے ساتھ جس زور کے ساتھ بنو اسرائیل نے کہا تھا کہ آج ہم پکڑ لیے گئے, اس سے زیادہ یقین بھرا جواب انہیں موسیٰ علیہ السلام سے سننے کو ملا, ان معی ربی سیہدین, ہرگز نہیں, آج میرے ساتھ میرا رب ہے, وہ ضرور کوئی نہ کوئی راہ نکالے گا, ضرور کوئی نہ کوئی راہ دکھائے گا. حضرات یاد رکھیے, اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ قوانین ہیں, اپنے بندوں کی مدد وہ کیسے کرتا ہے, اس کی غیبی مدد کیسے آتی ہے. اللہ کا ایک قانون یہ ہے, وہ اپنے بندوں کو دشمنوں کے نرغے میں رکھ کے پالتا ہے, وہ اپنے بندوں کو دشمنوں کے درمیان اپنے بندوں کی پرورش کرتا ہے. دیکھو موسیٰ علیہ السلام, فرعون موسیٰ علیہ السلام کی تلاش میں, اس بچے کی تلاش میں جس بچے کے ہاتھوں اس کی حکومت کا خاتمہ ہونے کی پیشنگوئی ایک نجومی نے کی تھی. فرعون بنو اسرائیل کے سینکڑوں بچوں کو قتل کر رہا تھا, اللہ نے کہا جس بچے کی تجھے تلاش ہے اس بچے کو میں تیری نظروں کے سامنے تیرے خرچ پہ پالوں گا. کہا جس بچے کی تجھے تلاش ہے اس بچے کو اللہ تعالیٰ نے ماں کو الہام کیا کہ لے اپنے اس بچے کو صندوق میں ڈال کے بہا دینا, بچے نے بہا دیا, صندوق بہتے بہتے قصر فرعون تک پہنچا, فرعون کے محل میں پہنچا, اور فرعون نے اس کو اٹھا لیا, آل فرعون نے اس کو اٹھا لیا. بعد کی تفصیلات سورہ قصص میں موجود ہیں. آپ نے دیکھا کہ جس موسیٰ کی جس بچے کی تلاش اسے تھی, اللہ نے خود اس بچے کو اس کے گھر پہنچایا, فرعون کے محل میں, فرعون کی آنکھوں کے سامنے, فرعون کے خرچ پر اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کروائی تاکہ انہی موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے فرعون کی سلطنت اور حکومت کا خاتمہ ہو سکے. یہ اللہ کا قانون ہے. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين, جن لوگوں کو زمین میں کمزور سمجھ کر ظلم ہوتا ہے ہم انہی لوگوں کو امام بنا کے کھڑا کرتے ہیں, انہی لوگوں کو ہم رہنما بنا کے کھڑا کرتے ہیں, اور انہی لوگوں کو ہم وارث بناتے ہیں. یہ اللہ کا قانون ہے, وہ اپنے بندوں کو جب چاہتا ہے دشمنوں کے نرغے میں پوری سلامتی کے ساتھ پالتا ہے. اور حضرات اللہ رب العالمین کا ایک قانون یہ بھی یاد رکھو, جب جب اہل ایمان کو نصرت کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے, جب جب اہل ایمان مشکل حالات میں پھنستے ہیں, جب جب اہل ایمان قومی زندگی میں چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کی مدد اس شکل میں آتی ہے کہ دشمنوں کی صف میں ہمارے ہمدرد پیدا ہو جاتے ہیں,
دشمنوں کی صفوں میں ہمارے ہمدرد اللہ کھڑا کر دیتا ہے جو دشمنوں کی صفوں میں رہتے ہوئے ہماری مدد کرتے ہیں. کتنی مثالیں ہم اس کی دیں. ابھی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا. موسیٰ علیہ السلام کا صندوق جب قصر فرعون میں پہنچا, فرعون کو یقین ہو گیا یہ غیر معمولی بچہ ہو نہ ہو یہی وہ بچہ ہے جو بڑا ہو کہ اس کے ہاتھوں میری سلطنت کا خاتمہ ہونے والا ہے. درباریوں سے کہا فوراً قتل کرو اس بچے کو, فوراً قتل کرو. رب العالمین کو اس بچے کی حفاظت منظور تھی. اللہ نے کیا کیا, فرعون کی بیوی کے دل میں اس بچے کی محبت ڈال دی. بیوی نے فوراً کہا لا تقتلو عسى ان ينفعنا, کہا کہ بادشاہ سلامت اس بچے کو ماریے گا مت, اس بچے کو قتل نہ کیجئے. اور تاریخ ہمیشہ یہی بتاتی ہے کہ کوئی بھی بادشاہ اپنی رانی کو اپنی بیوی کو ناراض کبھی نہیں کرتا. حکومت ہمیں حقیقت میں بہت سارے موقعوں پر بادشاہ کی نہیں ان کی بیویوں کی چلتی ہے. تو بیوی نے کہہ دیا لا تقتلو, اس لیے کہ بچے کی محبت اللہ نے اس بیوی کی دل میں ڈال دی تھی. اس طرح اللہ نے فرعون کو یقین ہونے کے باوجود کہ یہی وہ بچہ ہے جس کے ہاتھوں میری سلطنت جانے والی ہے, اللہ رب العالمین نے اس کی بیوی کے دل میں محبت ڈال کر اس بچے کی حفاظت کر لی. اور جب موسیٰ علیہ السلام سے ایک قبطی کا قتل ہو گیا, فرعون کی پولیس ڈھونڈ رہی تھی موسیٰ علیہ السلام کو. قرآن کہتا ہے دربار فرعون میں موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے مشورے ہو رہے تھے. انہی درباریوں میں سے ایک درباری جو موسیٰ علیہ السلام کا ہمدرد نکل آیا, وہ فوراً بھاگا بھاگا آیا. وجاء رجل من اقصى المدينة يسعى قال يا موسى ان الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج اني لك من الناصحين. فرعون کا درباری ہے, موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے مشورے سن کے آیا ہے. فوراً آ کے کہا موسیٰ جتنا جلد ہو سکتے ہو مصر سے نکل جاؤ, تمہارے قتل کے مشورے ابھی سن کے آیا ہوں. فخرج انی لک من الناصحین, اس خیر خواہ کے مشورے کو سن کے موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل گئے. یہ اللہ کا قانون ہے, جب بھی اہل ایمان کو مدد کی ضرورت پڑتی ہے دشمنوں کی صفوں میں وہ ہمارے ہمدرد کھڑا کرتا ہے. سیرت نبوی کا مطالعہ کیجئے. مکی زندگی میں مشرکین مکہ نے مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کیا, مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کیا. کہا کہ مسلمانوں سے کوئی لین دین نہ کرے, مسلمانوں سے کوئی تجارت نہ کرے, مسلمانوں سے کوئی بزنس نہ کرے, کوئی شادی بیاہ نہ کرے, بات چیت نہ کرے, گفتگو نہ کرے. شعیب ابی طالب کا حصار ابو طالب کی گھاٹی میں مسلمان محصور کر دیے گئے. اور یہ آزمائش 3 سال رہی, اور یہ آزمائش کے ایسے سال رہے بھائیوں, مسلمانوں نے اس دوران اللہ اکبر بھوک مری اور فقر و فاقے کی ایسی اذیتیں برداشت کی. صحابہ کہتے ہیں کہ شعیب ابی طالب کے حصار کے دوران ہم نے درخت کے اتنے پتے بھوک کی وجہ سے چبائے ہیں, کھجور کے درخت کے اتنے پتے کھائے ہیں کہ جب ہم قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے تو ہمارا پاکانا بھی جانور کی مینگنیوں جیسا ہوا کرتا تھا. اللہ اکبر, ایسی آزمائش کے ایام. آپ جانتے ہیں یہ آزمائش کیسے ختم ہوئی؟ اللہ اکبر, انہی مشرکین میں سے کچھ لوگ کھڑے ہوئے, مطعم بن عدی جیسا انسانیت نواز انسان کھڑا ہوا تھا, تو کافر مگر اخلاق والا تھا, انسانیت نواز تھا. مطعم بن عدی اپنے 5 ساتھیوں کو اٹھ لے کے کھڑا ہوا, 6 کے 6 کافر, 6 کے 6 غیر مسلم. انہوں نے پورے مکے سے کہا مکے والو ٹھیک ہے محمد سے ہمارا مذہبی اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن ظلم کی حد کر دی تم نے, انہیں کھانے نہیں دے رہے ہو, پینے نہیں دے رہے ہو, ہم اس بیکاٹ کا بیکاٹ کرتے ہیں. چنانچہ ایک صحیفہ جو خانہ کعبہ میں لٹکایا گیا تھا اس حوالے سے, مطعم بن عدی اس کے ساتھیوں نے مل کر اس کو پھاڑ دیا, اور اس طرح یہ بیکاٹ ختم ہوا. دیکھو غیر مسلم کی صف میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کرتا ہے جب ہم صبر و ثبات قدمی کا ثبوت دیتے ہیں, ایمان و یقین کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دے نہیں. اور یہی مطعم بن عدی جب پیارے نبی طائف گئے, طائف سے واپس ہو رہے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مکے والوں نے کہا مکے میں داخل نہیں ہو سکتے, تم مکے میں داخل نہیں ہو سکتے, مکے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا داخلہ منع کر دیا. مطعم بن عدی, اللہ پھر دشمنوں کی صف میں ہمدرد پیدا کیا. مطعم بن عدی نے آگے بڑھ کے کہا محمد میں تمہیں شخصی پناہ دیتا ہوں, میری شخصی پناہ میں مکے میں داخل ہو سکتے ہو. اس طرح بھائیوں سیرت کے واقعات, انبیاء کے واقعات, دعات اور مبلغین کے واقعات بے شمار ہیں جو یہ بتاتے ہیں اللہ کا ہمیشہ سے یہ قانون اور یہ دستور رہا ہے, اہل ایمان کو جب بھی مدد کی ضرورت پڑی دشمنوں کی صفوں میں وہ ہمارے ہمدرد پیدا کرتا رہا ہے.
اور دوسری بات حضرات، اللہ رب العالمین کو ظلم سخت ناپسند ہے، ظلم ظلم ہے، وہ ہندو کرے تو بھی ظلم ہے، وہ مسلمان کرے تو بھی ظلم ہے، وہ حکومت کرے تو بھی ظلم ہے، وہ رعایا کرے تو بھی ظلم ہے، وہ حاکم کرے تو بھی ظلم ہے، وہ محکوم کرے تو بھی ظلم ہے، وہ نیک انسان کرے تو بھی ظلم ہے، وہ برا انسان کرے تو بھی ظلم ہے، الظلم اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ اس لیے حضرات ظلم کی عمر زیادہ لمبی نہیں ہوتی، تاریخ نے بڑے بڑے ظالموں کے انجام کو محفوظ رکھا ہے، تاریخ بتاتی ہے، تاریخ یہ سبق ہمیں دیتی ہے، انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کرنے والا فرعون، اس کا انجام یہ بتاتا ہے کہ وقت کے ہر فرعون کا غرور ایک نہ ایک دن ضرور کچلا جائے گا۔ انا احیی و امید کا نعرہ لگانے والا نمرود، اس کا انجام یہ بتاتا ہے کہ وقت کے ہر نمرود کو ایک نہ ایک دن ذلیل ہونا پڑے گا، رسوا ہونا پڑے گا، خوار ہونا پڑے گا۔ انما اوتیتہ علی علم عندی کا نعرہ لگانے والا قارون، اس کا انجام یہ بتاتا ہے وقت کے ہر قارون کو جو اپنی دولت پہ اتراتا ہے ایک نہ ایک دن زمین کا لقمہ بننا پڑے گا۔ دنیا میں اپنی جنت بنانے والے شداد کا انجام یہ بتاتا ہے کہ وقت کے ہر شداد کے خواب اسی طرح چکنا چور ہو جائیں گے جس طرح کے شداد قوم عاد کے خواب چکنا چور ہوئے تھے۔ اور بدر میں ابو جہل کی ذلت، ابو جہل کی موت، ابو جہل کی ہلاکت یہ پیغام دیتی ہے کہ وقت کا ہر ابو جہل ایک نہ ایک دن قدموں تلے روندا جائے گا۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، یہ نہ سمجھو کہ اللہ ظالموں کی حرکتوں سے ناواقف ہے، یہ نہ سمجھو کہ اللہ ظالموں کے ظلم سے غافل ہے، یہ نہ سمجھو۔ انما یؤخرہم، اللہ کا قانون ہے وہ فوراً پکڑتا نہیں ہے، وہ مہلت دیتا ہے، اس کا قانون ہے۔ واملی لہم ان کیدی متین، میں انہیں مہلت دیتا ہوں، میری چالیں بڑی مضبوط ہیں، میری تدبیر بڑی مضبوط ہے، یہ اللہ رب العالمین کا قانون ہے۔ ظالم کے لیے اللہ کے پاس دیر ہے، مگر اللہ رب العالمین کے پاس ظالم کے لیے اندھیر نہیں ہے۔ حضرات آج ہم سے ہندوستانی ہونے کے ثبوت مانگے جا رہے ہیں، وہ بل پاس ہوا ہے جو ہم سے ہندوستانی ہونے کے ثبوت مانگتا ہے، اور ستم دیکھو کہ ثبوت مانگنے والے وہ لوگ ہیں جن کے آبا و اجداد کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ وہ انگریز کی جوتیاں چاٹتے رہے، اور ثبوت ان لوگوں سے مانگے جا رہے ہیں جن کے آبا و اجداد کی تاریخ بتاتی ہے وہ ہمیشہ انگریز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اسے ڈراتے رہے، دھمکاتے رہے، اور اسے اس ملک کو چھوڑنے پر مجبور کیا۔ حضرات آج ہم سے ہندوستانی ہونے کے ثبوت مانگے جا رہے ہیں، کاغذی ثبوت مانگے جا رہے ہیں۔ ہمارا تعلق اس قوم سے ہے جو ہندوستانی ہونے کے کاغذی ثبوت نہیں، خونی ثبوت رکھتی ہے۔ آج بھی اگر اس سرزمین ہندوستان کو نچوڑو گے، ہمارے آبا و اجداد کا لہو ٹپکائے گی یہ سرزمین۔ آج ہم نمازوں میں جب سجدے کرتے ہیں، ہمارے سجدوں میں ہمیں ہمارے آبا و اجداد کے خون کی مہک آتی ہے۔ اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو، اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو، اترا تیرے کنارے جب کارواں ہمارا۔ آج ضرورت ہے محترم بھائیو کہ اس ملک کی غیر مسلم عوام جو انصاف پسند ہے، اور بڑی تعداد ہے، صحافیوں میں ایک انصاف پسند طبقہ ہے، سیاستدانوں میں ایک انصاف پسند طبقہ ہے، بھلے سے وہ آٹے میں نمک کے برابر ہی صحیح، جو ہمارے لیے لڑتے ہیں، ہمارے حقوق کے لیے لڑتے ہیں، ہمارے حق میں آواز اٹھاتے ہیں، جو مطعم بن عدی کا رول یہاں ادا کرتے ہیں، جو ابو طالب کا رول ادا کرتے ہیں، یہاں ایسی تنظیمیں بہت ہیں، یہاں ایسے افراد بہت ہیں، یہاں ایسی شخصیتیں بہت ہیں۔ آج ضرورت ہے ہم اپنے معاشرے کے مطعم بن عدی کو تلاش کریں، آج ضرورت ہے ہم اپنے معاشرے کے ابو طالب کو ڈھونڈیں، اسے ساتھ لیں، آج ضرورت ہے ہم اپنے معاشرے کے ہمدرد، خیر خواہ، ناصر، امن پسند، صلح پسند غیر مسلم کا ساتھ لیں، اور ساتھ لے کر اپنی قوت دکھائیں، اپنی طاقت دکھائیں، اور اس ایسے ظالمانہ قوانین کے خلاف اپنا احتجاج درج کروائیں۔ ملک بھر میں احتجاجات ہو رہے ہیں، یاد رکھیے کہ اس ملک میں حکومت بسا اوقات ایک ہی زبان سمجھتی ہے، وہ ہے احتجاج کی زبان، اپنے پیغام کو حکومت تک پہنچانے کے لیے، اپنے میسج کو حکومت تک پہنچانے کے لیے بسا اوقات احتجاج ضروری ہو جاتا ہے۔ اور میں ہمارے دیندار طبقے سے کہوں گا، للہ، عرب ممالک کے فتاوے اٹھا کر یہاں کے حالات پہ چشمہ نہ کریں، یہاں کے حالات بالکل الگ ہیں، وہاں کے لیے فتاوے اہل علم کے موجود ہیں،
کہ احتجاج ناجائز ہے. یا رب ممالک کے تناظر میں یہ فتویٰ بالکل برحق ہے, احتجاج اصلاً مسلم حاکم کے خلاف ناجائز ہے. لیکن ان جیسے حالات میں, ہندوستان جیسے حالات میں, ہندوستان جیسے ممالک میں حکومت ایک ہی با ایک ہی زبان سمجھتی ہے, اور وہ ہے تعداد کی زبان, احتجاج کی زبان. ضرورت ہے کہ یہاں کی غیر مسلم اور انصاف پسند عوام کو ساتھ لے کر ہم اپنے حقوق کی لڑائی لڑے. حضرات, ملکی معیشت کا کیا حال ہے, ملکی معیشت کا کیا حال ہے؟ ضروریات زندگی کتنی مہنگی ہو چکی ہیں. پیاز جیسی چیز 200-250 روپے کی آج ہم کھا رہے ہیں. ایسے میں این آر سی جیسا بوجھ پہلے ہی سے ملک کی معیشت کی کمر ٹوٹی ہوئی ہے, جھکی ہوئی ہے, اور این آر سی جیسا بوجھ اس ملک کی معیشت پر ڈالا جا رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے آسام میں جو این آر سی کا سلسلہ چلا, صرف آسام ایک اسٹیٹ میں کتنا خرچ آیا؟ 7,800 کروڑ روپیے. 7,800 کروڑ روپے صرف آسام میں این آر سی کا خرچ. اور اگر پورے ملک میں اگر نافذ ہوگی تو سوچئے. حکومت کا کام ضروریات زندگی فراہم کرنا ہے, زندگی جینے کا حق چھیننا نہیں ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ حکومت ایسے ناعاقبت اندیش فیصلے آج کر رہی ہے. وہیں حضرات, ہم اپنے مسلمان, تمام مسلمان بھائیوں, تمام مسلمان بہنوں کو حالات کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ سے کہنا چاہیں گے, آپ سے بتانا چاہیں گے کہ اپنے دستاویزات درست کر لیجئے. ہم چاہیں نہ چاہیں اب یہ چیز نافذ ہو کر رہنے والی ہے, تو لہٰذا سیلاب کے آنے سے پہلے بند باندھ لینا چاہیے. سیلاب کے آنے کے بعد اگر بند باندھنے کی کوشش کریں گے تو وہ کارآمد نہ ہوگا وہ اقدام. لہٰذا اپنے دستاویزات درست کر لو. قانون دان حضرات سے گزارش ہے کہ وہ جگہ جگہ پروگرام کر کے مسلمانوں میں قانونی بیداری لائیں. مساجد کے ذمہ داروں سے گزارش ہے, سب سے بہترین پلیٹ فارم اس کے لیے اللہ کے گھر ہیں, مسجدیں ہیں. ہر مسجد سے متصل جو مکانات ہیں, جس محلے میں بھی مسجدیں ہیں, مسجد کے ذمہ داران اپنے مسلیوں, اپنے نمازیوں اور اپنے ارد گرد پائے جانے والے گھرانوں میں جو بھی مسلمان رہتے ہیں ان کے دستاویزات درست کرنے کی کوشش کریں. اسی طرح سے ہمارے جو دعویٰ سینٹرز ہیں, این جی اوز ہیں, ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے, خصوصاً جو تعلیم یافتہ طبقہ ہے. دیکھو, جو غیر تعلیم یافتہ لوگ ہیں انہیں حالات کی نزاکت کا احساس نہیں. ہم ایسے نازک حالات سے گزر رہے ہیں کہ لمحے کی خطا بھی جو ہے, لمحے کی خطا کی وجہ سے صدیوں کی سزا ہمیں بھگتنی پڑے گی. ہمیں نہیں, ہماری آنے والی نسلوں کو بھگتنی پڑے گی. اس لیے اپنے دستاویزات تیار کر لو, اپنے دستاویزات تیار کر لو. جو دستاویزات تقریباً یعنی ثبوت بننے والے 20 سے 23 دستاویزات ہیں جو آپ کی شہریت کا ثبوت بنتے ہیں, ان میں سے جتنے دستاویزات تیار کر سکتے ہیں تیار کر لو. ہمیں تدبیر بھی کرنا ہے اور اللہ پہ بھروسہ بھی رکھنا ہے. اعقلھا وتوکل علی اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ توکل, پہلے اپنے اونٹ کو باندھو اور باندھنے کے بعد اللہ پہ بھروسہ کرو. اونٹ کو کھلا رکھ کے توکل کرنا یہ توکل کا غلط مفہوم ہے. اس لیے جو دستاویزات ہیں ان کی تیاری کر لو. حکومت کے ارادے صاف ہیں, حکومت کیا چاہتی وہ بالکل صاف ہے, وہ ڈھکی چھپی بات نہیں. جیسے ہم نے کہا یہ بہت اچھی بات ہے, حکومت ہمارے ساتھ منافقت نہیں کر رہی ہے, وہ صاف صاف بول رہی ہے وہ ہمیں اس ملک کا دوسرے درجے کا شہری بنانا چاہتی ہے, ہمارے بہت سارے بنیادی حقوق کو چھیننا چاہتی ہے. حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے یہاں کے قانون کو جانو, قانون دانوں سے مشورے کرو, اور سب سے بڑی چیز اللہ رب العالمین سے مدد مانگنا نہ بھولو, اللہ سے دعا کرنا نہ بھولو. جب مشکل حالات آتے ہیں تو اللہ رب العالمین کی جناب میں گڑ گڑانا چاہیے, اللہ سے مانگنا چاہیے. جب قوم بنو اسرائیل پہ مشکل حالات گزر رہے تھے, قوم بنو اسرائیل نے دعا کی تھی, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرین. یہ دعا قوم بنو اسرائیل نے کی تھی, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ مشکل حالات میں قومی سطح پر, اجتماعی سطح پر پوری امت کو دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ ہماری دعاؤں کو بیکار نہیں کرتا, اللہ ہماری دعاؤں کو ضائع نہیں کرتا, اللہ ہماری دعاؤں کو رائے گا نہیں کرتا. دعائیں ضرور رنگ لائیں گی, کسی نہ کسی شکل میں رنگ لائیں گی, اور کسی نہ کسی وقت ہماری دعائیں رنگ لائیں گی. مایوس بھی نہیں ہونا ہے, تدبیر بھی کرو, اور تدبیر کرنے کے بعد تقدیر کے جو بھی فیصلے ہمارے حق میں لکھے گئے ہیں ان سے راضی برازا رہنے کی کوشش کرو. دعا ہے رب العالمین سے, اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو
آپ سب سننے والوں کو اللہ تبارک و تعالی حالات کی نزاکت کو سمجھ کر جو مطلوبہ تیاری ہے وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین جو لوگ بھی کسی بھی انداز میں ظلم کر رہے ہیں, ظلم کرنے پہ آمادہ ہیں, اللہ انہیں ہدایت دے اگر وہ ہدایت کے قابل ہیں, اگر وہ ہدایت کے قابل نہیں ہیں اللہ انہیں ہلاک کرے, اللہ انہیں غارت کرے, اللہ انہیں برباد کرے. رب العالمین امت مسلمہ کی ملک ہندوستان میں بھی اور عالم اسلام میں سارے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, مسلمانوں کی ہی نہیں اللہ دنیا کی امن و سلامتی کی حفاظت فرمائے, ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے, عالم اسلام کی اللہ رب العالمین حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.